أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين ناظر کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماہ رمضان مبارک کے حوالے سے کیو ٹی وی کی خصوصی نشریات جاری ہیں اور الحمدللہ ہمارا یہ پروگرام ہے درس قرآن کے عنوان سے آج جس مقام قرآنی کا انتخاب کیا گیا ہے وہ سورۃ القدر ہے قرآن حکیم کی آخری سورت معروف بھی ہے اور یقیناً آپ کے علم میں ہے کہ اس میں لیلۃ القدر کا تذکرہ ہوا ہے اس کی فضیلت کا بیان اس میں کیا کچھ ہوتا ہے اور کب تک ہوتا ہے اس کا بھی تذکرہ ہے آئیے ترجمہ کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کے سامنے مختصر اس کی وضاحت بھی پیش کریں گے انشاءاللہ ارشاد ہو رہا ہے سورۃ القدر میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے قدر کی رات میں وما ادراک ما لیلۃ القدر اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ قدر کی رات کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر قدر کی یہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر نازل ہوتے ہیں فرشتے اور روح یعنی جبریل امین علیہ السلام اس رات میں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کا فیصلہ لے کر سلام یہ سلامتی ہے رات حتی مطلع الفجر یہ رات صبح کے نکلنے تک یعنی صبح صادق تک یہ ہے ترجمہ سورۃ القدر کا اور آپ اور میں واقف ہیں لیلۃ القدر شب قدر کو کہا جاتا ہے پہلی بات اس سورت میں ذکر ہوا انا انزلناہ بے شک ہم نے اسے نازل کیا کبھی اللہ فرماتے ہیں میں اور کبھی اللہ فرماتے ہیں ہم اہل علم نے اس کا ایک جواب یہ عطا کیا کہ جہاں تو اللہ کی الوہیت اور اس کی توحید اس کے وحدہ لا شریک ہونے کا تذکرہ ہوتا ہے وہاں اللہ میں کا ذکر فرما رہے ہوتے ہیں انی بے شک میں انا میں اور جہاں اللہ اپنی شان اور اپنی عظمتوں کا بیان فرماتے ہیں وہاں اللہ انا ہم یہ شہانہ انداز کلام کا یہ اللہ اختیار فرماتے ہیں ارشاد ہوا انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا قدر کی رات میں ایک سوال کبھی کبھی ہمارے ذہنوں میں آتا ہے ساتھیوں کے ذہنوں میں آتا ہے ایک طرف ہم پڑھتے ہیں قرآن رمضان میں نازل ہوا ایک طرف ہم پڑھتے ہیں کہ قرآن قدر کی رات میں نازل ہوا کبھی ہم سمجھتے ہیں کہ قرآن 23 برس میں نازل ہوا تو ایک تھوڑا سا سوال آ جاتا ہے تو اس سوال کا جواب پہلے دے دیتے ہیں قدر کی رات تو ہے ہی رمضان میں اور ابھی آگے وضاحت بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی تو قرآن کہتا ہے البقرہ آیت 185 میں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا اور یہاں مزید بات آ رہی ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا قدر کی رات میں اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ فرمایا کہ اس ماہ مبارک کے آخری عشرے میں تاک رات کو تلاش کرنا چاہیے ابھی عرض کریں گے انشاءاللہ تو رمضان میں نزول مزید اسپیسیفک ہو جائے گا قدر کی رات میں نزول اب اگلا یہ سوال کہ 23 برس میں نازل اس کا جواب کیا ہے تو یاد رکھیے ایک ہے انزلنا میں انزال کا لفظ یکدم نزول ایک لفظ ہے تنزیل گریجولی تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہونا اب اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن لوہے محفوظ میں ہے سورہ بروج کے آخر میں آتا ہے بل ہوا قرآن مجید فی لوہے محفوظ یہ قرآن تو لوہے محفوظ میں ہے اس لوہے محفوظ سے پہلے آسمان پر آسمان دنیا پر قدر کی رات میں یکدم مکمل قرآن کا نزول ہوا یہ یکدم ہے انزلنا انزال یکدم نزول پھر اس پہلے آسمان سے تھوڑا تھوڑا کر کے کبھی ایک مختصر سورت کبھی تھوڑی سی چند آیات کبھی کوئی بڑی سورت یہ تھوڑا تھوڑا کر کے 22.5-23 برس میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ قلب مبارک پر جبریل امین علیہ السلام لے کر اس کو نازل
کیا انہوں نے اللہ کے حکم سے. تو یہ ہے وہ 22.5-23 برس میں تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہونا, تنزیل. وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا, اللہ کہتے ہیں اس کو ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا. تو یکدم ایک ہی دفعہ میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر قدر کی رات, اور آسمان اس دنیا سے تھوڑا تھوڑا کر کے تقریباً 22.5-23 برس میں نبی مکرم علیہ السلام کے قلب مبارک پر قرآن حکیم کا نزول ہوا. میرا خیال ہے کہ بات واضح ہو چکی ہے. فرمایا کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, بے شک ہم نے اس قرآن کو قدر کی رات میں نازل کیا. اس میں اہلیل میں یہ بات بھی بیان فرمائی, یہ قدر کی رات ہے. مفہوم ایک بیان کیا, تقدیروں کو بدل دینے والی رات ہے, سبحان اللہ. اور اس میں فیصلے بھی ہوتے ہیں, آگے ذکر بھی آئے گا انشاءاللہ. اور تقدیروں کو بدلنے والی رات میں تقدیروں کو بدلنے والا کلام ہے جو رب کائنات نے عطا فرمایا قرآن حکیم, سبحان اللہ. تقدیروں کو بدل دینے والی رات میں تقدیروں کو بدل دینے والی کتاب رب کائنات نے عطا فرمائی. بلکہ مجھے اجازت دیجئے, یہ بھی اہل علم نے بیان فرمایا, یہ قدر کی رات, قدر والی رات کیوں بنی, یہ قدر کی رات فضیلت والی رات کیوں بنی؟ ساری راتیں تو اللہ کی ہیں, یہ رات اس لیے قدر والی رات ہو گئی کہ اس میں قرآن جیسا عظیم کلام نازل ہوا, تقدیروں کو بدل دینے والا کلام وہ نازل ہوا اس رات میں. تو یہ رات تقدیر والی رات, تقدیروں کو بدل دینے والی رات اور قدر والی رات قرار پائی. یہاں سے ایک اور بڑا خوبصورت تجزیہ ذہن میں آتا ہے, نوٹ کیجئے گا. اس رات میں قرآن کا نزول ہوا, یہ رات سب سے افضل ہو گئی. رمضان کے مہینے میں قرآن نازل ہوا, قرآن کے نزول کی وجہ سے رمضان کا مہینہ سب سے افضل ہو گیا. سارے فرشتے اللہ نے بھیجے, سارے فرشتے اللہ ہی نے یوں فرمائیے کہ ان کو پیدا کیا, لیکن جبریل امین قرآن لے کر آئے, وہ فرشتوں کے سردار ہو گئے. سارے انبیاء رسول اللہ تعالیٰ نے بھیجے, محمد کریم علیہ السلام امام الانبیاء ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, کہ قرآن ان پر نازل ہوا. ساری زمین اللہ کی ہے مگر حجاز کا علاقہ مقدس ہو گیا, مکہ مکرمہ, مدینہ طیبہ, طائف اور اطراف کے علاقے, ساری زمین اللہ کی مگر یہ حجاز کا علاقہ مقدس ہو گیا, اس میں قرآن کا نزول ہوا. ساری امتیں اللہ کی ہیں, پچھلی اقوام امتیں بھی اللہ نے بھیجیں, امت مسلمہ خیر امت ہے کہ اس کو قرآن عطا ہوا, سبحان اللہ. رات افضل قرآن کی وجہ سے, قدر کی رات. مہینہ افضل قرآن کی وجہ سے, رمضان کا مہینہ. فرشتہ افضل جبریل امین علیہ السلام قرآن کی وجہ سے. رسول اللہ امام الانبیاء ہے, آپ کو قرآن عطا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. ساری زمین پر حجاز مقدس کے قرآن وہاں نازل ہوا, اور ساری امتوں میں امت مسلمہ افضل کے اس کو قرآن عطا ہوا. اب وہ بھی افضل ہو جائے گا جو قرآن والا ہو جائے, سبحان اللہ, جو قرآن سے جڑ جائے. حدیث خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, بخاری کی روایت, تم میں سے بہترین وہ ہیں جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائیں. ایک اور روایت میں ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے افضل وہ ہے, سب سے بڑھ کر افضل وہ ہے, فضیلت والا وہ ہے جو قرآن حکیم سیکھے اور سکھائے. اللہ مجھے اور آپ کو قرآن سے جڑنے کی توفیق اور قرآن کے حقوق کو ادا کرنے کی مزید توفیق عطا فرمائے. فرمایا کہ وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تمہیں کیا معلوم یہ قدر کی رات کیا ہے؟ یہ انداز ہے, کوشچن کا انداز ہے, سرچنگ کوشچن کا انداز ہے, غور و فکر کی دعوت دینے کا. تمہیں کیا پتا کہ قدر کی رات کیا ہے؟ ہم ہی بتاتے ہیں, گویا اللہ فرما رہے ہیں. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, قدر کی رات ہزار مہینوں سے افضل ہے. اللہ اکبر کبیرہ. صحابہ کرام نے کبھی عرض کی تھے, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام, یہ پچھلی امتوں میں تو سینکڑوں برس کی عمریں ہوا کرتی تھیں, پچھلی امتوں میں سینکڑوں سینکڑوں, 100 برس, 200 برس, 500 برس لوگوں کی عمریں ہوا کرتی تھیں, بڑے اعمال کرتے ہوں گے, ہماری تو عمریں چھوٹی سی ہیں, ہاں مختصر سی زندگی ہے ان کے مقابلے میں. تو ہم تو اعمال میں پیچھے رہ جائیں گے. کس بات کی فکر ہے؟ اعمال میں پیچھے رہ جائیں گے, خیر میں پیچھے رہ جائیں گے. اندازہ کیجئے ہم کہاں فکر کرتے ہیں, مال میں پیچھے رہ جائیں گے, گھر میں پیچھے رہ جائیں گے, کوالیفیکیشن میں پیچھے رہ جائیں گے, انکریمنٹ میں پیچھے رہ جائیں گے, ایسا ہی ہے نا. صحابہ کی فکر کیا ہے؟ اللہ اکبر, ہم خیر میں, نیکیوں میں پیچھے رہ جائیں گے. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام وہ تو مزے میں رہے, سینکڑوں برس کی عمر ان کو ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, سبحان اللہ, آپ کے صدقے, آپ کے طفیل, آپ کے ذریعے سے اتنا پیارا دین ملا. تھوڑا عمل کرو اتنا اجر پاؤ, تھوڑا عمل کرو اتنا اجر پاؤ. ایک ہی رات ایسی عطا کر دی پوری سال میں, ایک رات خیر من الف شہر, ہزار مہینوں سے افضل ہے. اچھا ہم لوگ کیلکولیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں نا, کرتے ہیں نا جی, ڈیوائڈیڈ بائی 60 کتنا بنے گا؟ تو 83 years and 4 months, 83 سال, 80 + 3 83 years 83 سال اور 4 مہینے بنتے. اتنی تو عام طور پر اب ہمارے ہاں اکثر علاقوں کے اندر, ممالک کے اندر بہت ہی کم اتنی کوئی ایوریج لائف ہو. باقی اللہ کسی کو 150 برس جینے کی توفیق دے, اللہ کا فضل. اللہ کسی کو 2 سانس کے بعد موت دے دے, اللہ کا اختیار.
لیکن 83 سال 4 مہینے یہ کم از کم ہے نا, ہزار مہینوں سے افضل ہے. بہرحال بھائی کیلکولیشن میں زیادہ نہ پڑھیں, اس رات کو اویل کریں, اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اچھا کہاں تلاش کریں؟ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, یہ روایت بخاری شریف میں بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تلقین فرمائی کہ اس کو تلاش کرو, قدر کی رات کو تلاش کرو, 21ویں شب میں, 23ویں شب میں, 25ویں شب میں, 27ویں شب میں اور 29ویں شب میں. آج کیا ہو گیا, کچھ لوگوں نے فقط 27 کو ہی مخصوص کر لیا, گو کہ 27 کے بارے میں غالب گمان ہے کہ وہ شب قدر کی شب ہوتی ہے, لیکن کیا یہ بخاری کی حدیث ہمارے سامنے نہیں رہے گی؟ اور اگر کوئی 27 پر زور دے تو بعض صحابہ کرام نے 21 کا بھی ذکر فرمایا, 23 کا بھی ذکر فرمایا, تو کیا ہم اس پہ توجہ نہیں کریں گے؟ بڑے افسوس کی بات ہے, پورا سال پتہ نہیں کتنی کیا کیا مصروفیات راتوں میں ہماری ہوا کرتی, یہ 5 راتیں ہم اہتمام نہیں کر سکتے؟ 21 میں, 23 میں, 25 میں, 27 میں, 29ویں شب میں, سب میں اہتمام کریں, اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. پھر انما الاعمال بالنیات, اعمال کی اور نیکیوں کی قبولیت کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے, بخاری شریف کی حدیث ہے. ہر رات میں نیت رکھیں کہ اللہ میں تو تلاش کروں قدر کی رات, 21 میں بھی, 23 میں بھی, 25 میں بھی, 27 میں بھی, 29 میں بھی. اللہ علی کل شہین قدیر ہے, آپ کو مجھے ہر رات میں اجر عطا فرما دے, اللہ کے لیے کیا مشکل ہے. ایک ٹیکنیکل سوال آتا ہے جی, ہم پاکستان میں فلاں, سعودی عرب میں فلاں, امریکہ میں, او بھائی اپنے مقامات کے اعتبار سے نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں, اپنے اپنے مقام کے اعتبار سے قدر کی رات کو تلاش کرنے کا اہتمام کریں, اللہ ہمیں ہمارے اعتبارات سے اجر دینے پر قادر, اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. اب کیا کریں ان راتوں میں؟ صرف جاگنا نہیں چاہیے, جی میں سوچ سمجھ کے جملہ کہہ رہا ہوں, کچھ لوگ فقط جاگتے ہیں, کیا کرتے ہیں, آل یو کین ایٹ, ادھر کھایا ادھر کھایا, ادھر گئے ادھر گئے, جاگ لیجیے جاگ لیجیے. وہ اللہ کے بندے, جاگنا نہیں ہے فقط, اللہ کی یاد میں, اللہ کے ذکر میں, اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو مصروف رکھنا ہے. نوافل کا بھی اہتمام کریں, تلاوت کا بھی اہتمام کریں, ذکر و اذکار کا بھی اہتمام کریں, استغفار کا بھی اہتمام کریں, درود شریف کا بھی اہتمام کریں, دعائیں مانگنے کا اہتمام کریں. تراویح اور تراویح تو ادا کرنی ہے بھائی, نماز فجر با جماعت, نماز عشاء با جماعت, وہ تو ہے ہی ہے, وہ تو کرنا ہی کرنا ہے, مگر اس رات کے اندر اپنے آپ کو مخصوص کریں اللہ کی بندگی کے لیے. قرآن کی محفلیں سجتی ہیں, قرآن کی محفلوں میں شرکت کریں, اللہ میں توفیق عطا فرمائے. تو یہ ہے 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں شب میں 29ویں شب میں بھی تلاش کریں اور اپنے اوقات کو قیمتی بنائیں, اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ قدر کی رات ہزار مہینوں سے افضل ہے. تنزل الملائکہ والروح فیہا باذن ربہم, اس میں نازل ہوتے فرشتے اور روح, مراد روح الامین جبریل امین, اپنے رب کے حکم سے. اللہ خاص ان کے حوالے منصوبہ بندی کر دیتے, اللہ خاص ان کے حوالے پلاننگ کر دیتے, ایک سال کے تعلق سے حوالے کر دیا جاتا ہے فرشتوں کے, یہ تمہاری منصوبہ بندی ہوگی, یہ تمہاری پلاننگ ہوگی, یہ تمہاری ایگزیکیوشن ہوگی. وہ ڈیوائن بجٹ کیا ہوتا ہے بندوں کے اعتبار سے, وہ ڈیوائن اسکیم کیا ہوتی ہے, وہ ڈیوائن پلاننگ کیا ہوتی ہے, وہ اللہ سبحانہ وتعالی بہتر جانتے ہیں. مگر جبریل امین کا بھی نزول ہوتا ہے, روح الامین کا بھی نزول ہوتا ہے علیہ السلام, اور فرشتوں کا نزول بھی ہوتا ہے. اہل علم نے یہ بھی کہا, یہ بھی کہا سبحان اللہ, جب بندہ تنہائی میں بھی ہو اور کیفیت تاری ہو, رونگٹے کھڑے ہو رہے ہوں, تو یہ لمحات ہوتے ہیں, محسوس ہوتا ہے کہ فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے. اللہ وہ برکتیں مجھے اور آپ کو بھی سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. دعاؤں کو بھی اہتمام کرے, اللہ تعالیٰ عافیت کے معاملات فرمائے, رحمت کے معاملات فرمائے. فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں, ایگزیکیوشن کے احکامات جاری ہو رہے ہوتے ہیں. من کل امر, وہ نازل ہوتے ہیں ہر کام کا حکم لے کر, فیصلہ لے کر, اس کی تفصیل اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں, مگر بندوں کے معاملات کے فیصلے فرشتوں کے حوالے کیے جاتے ہیں. سلام, وہ سلام ہی سلام ہے, سلامتی ہی سلامتی ہے. یہ رات ہی حتی مطلع الفجر, یہ رات صبح نکلنے تک, صبح صادق تک. تو ہے تو پوری رات کا معاملہ, بہرحال با جماعت عشاء کی نماز ادا کریں, آدھی رات کا اجر ملتا ہے, حدیث شریف میں آتا ہے. فجر کی نماز با جماعت ادا کریں, بقیہ نصف رات کا اجر ملتا ہے. ہاں خواتین گھر پہ بھی ادا کریں گے, ان کو جماعت کی پابندی لازم نہیں کی گی, ان کو بھی اجر عطا ہوگا. پھر تراویح بھی ہے, قرآن کی محفلیں بھی ہیں, انفرادی معمولات بھی ہیں, اور کوئی بزرگ ہیں یا کچھ مشقت محسوس ہو رہی ہے, تھوڑا آرام بھی کر لیں, کوئی حرج نہیں, مگر چھوڑنا نہیں ہے اس رات کو, ان راتوں کو, فجر تک یعنی صبح صادق تک یہ سلامتی سلامتی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس ماہ مبارک کی برکتیں بھی سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے, رمضان شریف کی, اور قدر کی رات بھی اللہ مجھے اور آپ کو ہم سب کو عطا فرمائے. اور تقدیروں کو بدل دینے والی کتاب جس قدر کی رات میں نازل ہوئی قرآن, اللہ اس سے بھی ہمیں ہمارے تعلق کی مضبوطی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.